यजीद के वालिद हज़रत मुआविया हैं, बिल्कुल हज़रत मुआविया उनके वालिद हैं। और ये जड़ा यजीद है ये बारे अहले सुन्नत का नज़रिया है, ये फासिक है, फाजिर है, जर्री अल कबायर है, बिल्कुल इज्जत के लायक नहीं है। कातिली ने इमाम हुसैन है, ये उत्ते दाग है सारा कत्ल इमाम हुसैन का। बिल्कुल असी इनू अच्छा लफ्ज़ बोल ही नहीं सकते। तू पता नहीं केड़ी बोले च बैठा। इमाम मालिक ने तो काफिर तक आख्या, उलमा ने लिखा लानती लिखा इनू। कित्थे बैठे हो तुसीं? तवज्जो है कोई नहीं है। लेकिन एदा मतलब ये नहीं है कि पुत्र गंदा हो गया तो तू प्यो नू पै जावें। हजरत नूह अलैहिस्सलाम दा बेटा काफिर है, चुक 12वां सिपारा। हजरत नूह अलैहिस्सलाम दा पुत्र बिगड़ गया तो प्यो नू कुछ कह सकते हो? बोलो सारे, बोलो सुन्नी बोलो। तो जदों पुत्र बिगड़ जान प्योवां दा कसूर नहीं। जितने तुसी पुत्र बिगड़े हो, कोई सिगटाई बन गया, कोई नशाई बन गया, कोई डाकू बन गया, कोई बदमाश कमीना बन गया, तुहानू तुहाडे प्यो ने बनाया है? बोलो तेरा प्यो एडा हाजी बच गया है, नबी दा सहाबी नहीं बच सकता। बिल्कुल यजीद गंदा है, लेकिन यजीद की गंदगी की वजह तो हजरत अमीर मुआविया के खिलाफ जबान न खोलें, छेक के कुत्तियां नू पा देंगा। आदे ने जी ये हजरत अमीर मुआविया हैं, हुजूर अकरम के साथ इनकी जंग हुई। कोई माई कलाल साबित कर दे इन्होंने हुजूर के साथ जंग की हो। चबल बंदा जिसने पर्ची लिखी है, शर्म ही नहीं आती। कहने की है जंग? भाई जंग हजरत मौला अली दे नाल हुई है और त्रिया गिरोह सी खारजियां दा जिन्ना करवाई है। और आप दा और हजरत मौला अली दा ए फरमान मौला अली दा ए पीरां दी मौजूदगी वीडियो पर मैं तेनू ना भी खावां जो चोर दी सजा मेरी। मौला अली को पूछा कि हजरत अमीर मुआविया नाल जंग हुई, उदू बंदे कत्ल होए, तुहाडे भी होए, की बनया? फरमाया कतलाना व कतलाहू फिल जन्ना। फरमाया साडी तरफों या उन्हां दी तरफों जेड़े फौत हो गए सारे जन्नत ही टुर गए। नहीं वजह क्या है? फरमाया यार दिल ओदा भी साफ है, दिल साडा भी साफ है। तीसरा गिरोह सी जिहने लड़ाई करवा दी है और इस दी दलील है वे सच दी। जदों ये लड़ाई हो गई ना उस तो बाद सुलह हजरत अमीर मुआविया नाल किसने की थी? हजरत इमाम हसन ने की थी। तो मैं आख्या प्यो नाल जंग होवे ते पुत्र सुलह करे, तेनू शर्म नहीं आउंदी? इमाम हुसैन ने भी सुलह की थी है। तुहानू इस गल दी कोई समझ नहीं आती। खुदा दा खौफ करो। पहले कहा नबी अकरम से किसने जंग की? झूठ बोलते हैं आप लोग। सुन्नी हो के अपने ज़हन इतने शक सहाबा दे बारे रखते हो। और हजरत अली दे नाल भी हुई है ते हजरत अली ने खुद फरमाया इखवानो ना बगाउ अलैना, और फरमाया है वो भी साडा बिरा पर वो ये मसला नहीं समझ सकिया और ये असी आने हैं इस जंग ते। सुन लो जंग नहीं सी करनी चाहिए, अगर हो गई हक ते अली है, नजरिया है। खबरदार कोई इस नजरिए को छुपाए नहीं, छुपान देंगे असी। लेकिन दूसरी तरफ खताए इज्तिहादी है, मतलब उन्होंने सोच ठीक ना निकली, वरना दिल उन्होंने भी साफ सी। कतले उस्मान का मुतालबा सी और तो मसला ही कोई नहीं सी। और उन्हें हजरत अली को अगर मुतालबा किया तो खलीफा समझ के किया है ना, वरना खुद हमला कर देंगे। इस गल नूं समझ भाई। मैं पुठियां गल्लां सोशल मीडिया ते छिले मुच्छे मुन्ने निक्के मोटे वड्डे छोटे कुत्ते बिल्ले सारे सुन के अपने अकीदे बदलते रहते हो। तुहानू क्या आख्या? अगर काफिर मेरे हबीब तुझे सुलह की पेशकश करे तो अपना नुकसान कर ले, लेकिन सुलह कबूल कर ले। जब काफिर तुझे सुलह की पेशकश करे और काफिर तुझसे कहेंगे सुलह कर ले, तो मेरे हबीब सूरह अल-अनफाल तू उनकी पेशकश को कबूल कर ले और सुलह को कबूल कर ले, वरना ये प्रोपेगेंडा करेंगे कि ये कताल करते हैं और अमन नहीं चाहते। फअजना लहा, बेशक गुनाह अपना बेशक नुकसान होता कर ले उसे सुनो। बतवक्कल अलल्लाह, और अल्लाह पे तवक्कल कर। इन्नहु हुवस समीउल अलीम, बेशक वो सुनता भी है और जानता भी। व यरीदु अन यखदुका, और अगर तू जानता हो कि ये तुझसे धोखा करेंगे, पहले ये भी पता है कि ये तुझसे धोखे का इरादा रखते, फइन्ना हस्बुकल्लाह, तू अल्लाह पे भरोसा कर, तेरे लिए अल्लाह ही काफी है। अब यहां पर सामीन गिरामी कद्र, जब कुरान ये कह रहा हो कि काफिर भी अगर सुलह की पेशकश करे तो कबूल कर, अब मुआविया ने भेजा व्हाइट पेपर फरजांदे रसूल के पास कि जो शर्त मर्जी लिखे मैं सुलह करना चाहता हूं। तो अब अगर इमाम हसन कहते कि नहीं, तो ये आयत उठा के आ जाते कि कुरान और अहले बैत में इख्तलाफ हो गया है। कुरान कह रहा था कि काफिर भी सुलह की पेशकश करे तो कबूल करो, और अगर तुम्हें पता भी हो कि धोखा दे रहा है तो अल्लाह पे छोड़ो।
لیکن انہوں نے قبول نہیں کیا. یہ پہلا فیکٹ تھا. دوسری وجہ روم کی سلطنت کے ساتھ فرعون شام کا معاہدہ جو 10 لاکھ دینار اسلام کے اس نے عیسائیوں کو دیے کہ اگر شام پر حملہ ہو تو دفاع کرنا ہمارے ساتھ مل کر. اب امام صلی اللہ علیہ وسلم جانتے تھے کہ اگر میں کسی جنگ کا اقدام کرتا ہوں تو روم کی فوجیں مسلمانوں پہ چڑھ دوڑیں گی اور اسلام کمزور سے کمزور تر ہوتا چلا جائے گا. تیسری بات رشوت. اتنا کرپٹ معاشرہ. فرزند رسول قیامت کا وعدہ. فرعون شام نقد دولت. اتنا شدید ترین حالات کے امام کے لشکر کے CNC کو چیف کو رشوت سے خرید لیا گیا. 12,000 کی فوج لے کر وہ مدائن سے آگے پڑاؤ ڈالے ہوئے ہیں. عبید اللہ ابن عباس پہلے اس نے چاپلوسی کے خط لکھنے شروع کیے. کیا کہنے تیرے والد صاحب کے اور کیا کہنے تیری عظمت کی, تم لوگ رسول کے بڑے قریب تھے. اب یہ پہلا اس نے تیر کے ذریعے خط جو ہے وہ ایک درخت پہ آ کے تیر لگا اور اس تیر کو کھولا تو اس کے اندر خط تھا. ظاہر ہے کہ دشمن کی فوجیں ادھر تو نہیں آ سکتی تھی, جاسوس ادھر موجود تھے. جاسوس اس کی تعریفیں کرنے لگے. آپ کو بہت اچھا جانتے ہیں, خال المومنین, مسلمانوں کے ماموں, آپ کو بہت اچھا سمجھتے ہیں. آپ واقعی بہت شریف النفس اور صاحب الرائے سردار. اس کے بعد اس نے چھٹا خط لکھا. 5 چاپلوسی کے خطوں کے بعد چھٹا خط لکھا اور اس میں جھوٹ بولا کہ امام حسن نے ہمیں پیشکش کی ہے کہ سلو کر لے ہم سے اور حکومت ہمارے حوالے کر دے, لیکن میں نے سوچا ہے کہ جب عرب میں تیرے جیسا ذہین سردار موجود ہے تو تیرے مشورے کے بغیر ایسا کام نہ کروں. اب اس کو مزید کنفرمیشن ہو گئی کہ شاید واقعی, حالانکہ سراسر جھوٹ تھا, امام نے کوئی خط نہیں لکھا. اب اسے تیسرا خط اس کی طرف لکھا اور اس میں کہا کہ تقریباً شرائط طے پا چکی ہیں, اب تم اپنا فیصلہ کرو کہ تم سردار رہنا چاہتے ہو یا غلام بن کے میرے پاس آنا چاہتے ہو. اس کی 2 صورتیں, ابھی آ جاؤ گے تو سرداری پہ باقی رکھوں گا, اس وقت آئے تو غلاموں جیسا سلوک کروں گا. تو یہ پریشانی میں مبتلا ہو گیا کہ اتنی عزت کرنے والا آدمی تو پھنسانے کا پہلا طریقہ ہی ہوتا ہے یار اتھے تیری کوئی عزت کوئی نہیں. تو یہ ساری باتیں اس کو کہہ کر اگلی بات یہ کہہ دی گئی اور اگلے خط میں لکھا گیا کہ 10 لاکھ درہم تمہارے منتظر ہیں اے فرزند اسلام. فرزند اسلام کا مکھن بھی ساتھ لگا دیا اور 10 لاکھ, اور ساتھ میں اگلا خط لکھا کہ میں 5 لاکھ دے کر سپاہی کو بھیج رہا ہوں, انہیں وصول فرما کر میری آخرت آسان فرما دیجیے, اور باقی 5 لاکھ جیسے ہی آپ کوفے پہنچیں گے وہ انشاءاللہ تعالی العزیز آپ کے حوالے کر دیے جائیں گے. چیف آف دی آرمی سٹاف صاحب پھسل گئے اور 12,000 کی فوج میں سے 8,000 کو توڑ کر وہ لشکر فرعون شام سے جا ملا اور صبح کے وقت 4,000 لوگ نمازی کو ڈھونڈتے رہے. اس کے بعد کیس آیا, کیس ادھر لڑنے گیا, پیچھے افواہ پھیلا دی گئی, کیس قتل ہو گئے. 4,000 کی فوج, اس کے 3 گروہ, ایک خارجی اس فوج کے اندر جو محبت امام حسن میں نہیں آئے تھے, وہ بغض فرعون شام میں آئے تھے, وہ اس سے بدلہ لینا چاہتے تھے. اکیلے بدلہ نہیں لے سکتے تھے, انہیں کسی بڑے لشکر کی حمایت کی ضرورت تھی, تو مجبوراً وہ امام حسن کے ساتھ ملے ہوئے تھے کہ ان کے ساتھ جائیں اور جا کے فرعون شام سے بدلہ لے سکتے. تو ایک وہ ساتھ میں ملے ہوئے, یہ ایک خارجی. دوسرے وہ کہ جو امام کے ہمدرد ہیں لیکن مصلحت کو نہیں سمجھتے اور انہیں امام تقریر کرتے ہیں اور خضر کا واقعہ سناتے ہیں کہ دیکھو خضر نے موسیٰ کے سامنے کشتی میں سوراخ کیا, بندے کو قتل کیا اور دیوار کو تعمیر کیا, لیکن موسیٰ کی سمجھ میں نہیں آیا. کہا میرے معاملات تمہارے لیے مثل جناب خضر ہیں کہ جن کی حقیقت سے میرا خدا واقف ہے یا میں, تمہیں واقفیت نہیں ہے. اب امام کی فوج کے اندر 10,000 کی سالاری حضرت عبداللہ بن جعفر طیار, 10,000 کی سالاری حضرت حسین بن علی علیہ السلام, لیکن یہ لشکر پیچھے اور امام صرف 4,000 کے لشکر کے ساتھ. اس 4,000 کے لشکر میں سے آدھے سے زیادہ مجمع نے امام پر حملہ کر دیا.
اور فکرے کہتے تھے کیونکہ افواہ پھیلا دی گئی تھی کہ امام حسن نے حکومت اس کے حوالے کر دی ہے. سیاست کی چال بازی تھی. این آر او پہ دستخط ہونے سے پہلے کتنے عرصے تک بلی اور چوہے کا کھیل کھیلا جاتا تھا. ہو رہا ہے, ہو گیا ہے, اتنے % ہو رہا ہے, بالکل نہیں ہو رہا, کوئی رابطہ نہیں ہے. ہر سیاست کی ماں ہے فرعون شام. سیاست میں جتنی دھوکے بازیاں اور جھوٹ داخل ہوئے ہیں اس کا مرکز دمشق رہا ہے. اور ادھر تھا دین. یہاں جھوٹ نہیں بولا جا سکتا تھا. امام حسن کو حکومت کرنا نہیں آئی, مولا علی کو خلافت سنبھالنا نہیں آئی, باپ بیٹے نے جتنا عرصہ بھی حکومت کی معاذ اللہ, انہیں سیاست نہیں آتی تھی. یہ فکرہ ہے. طاہا حسین جیسے نے پوری کتاب لکھ دی, مولا علی کو سیاست نہیں آتی تھی. آپ افطاری کی مجھے دعوت دیں, مثال دے رہا ہوں, اور میں آپ کے پاس 7 بجے پہنچ جاؤں, 7:45 بجے روزہ کھلتا تھا اور میں روزے سے تھا, تو میں چپ کر کے بیٹھ گیا. ابھی پونا گھنٹہ رہتا ہے. 10 منٹ بعد 4 تلنگے آ گئے. ان تینوں چاروں کو روزہ نہیں تھا. ان کے سامنے پکوڑے پڑے تھے, سموسے پڑے تھے, فروٹ چاٹ, دہی بلے وغیرہ وغیرہ وغیرہ. وہ باتوں باتوں میں پورا میز صاف کر گئے افطار کا ٹائم ہونے سے پہلے, اور میں ہاتھ میں ہاتھ رکھ کے بیٹھا رہا. اب کوئی کہے جی ناصر صاحب کو تو کھانا ہی نہیں آتا. ناصر صاحب کے سامنے دین تھا. اب جو کہتے ہیں کہ مولا علی کو سیاست نہیں آتی تھی وہ جاہل ہے. علی سیاست نہیں تھا, علی دین تھا. اب جہاں دین ہوتا ہے وہاں مد نظر صرف دی آیت اللہ خمینی رضوان اللہ تعالی علیہ کا فرمان گرامی ہے کہ اسلام کو دنیا کی نظر سے مت دیکھو, دنیا کو اسلام کی نظر سے دیکھو. جیسے ایمان کا بھی قول ہے کہ نماز سے مت کہو کہ مجھے کام ہے, کاموں سے کہو کہ میں نے نماز پڑھنی ہے.